مرحوم فاروق صاحب جو کہ قومی سلامت کے دربار میں حاضر تھے، ان کے دونوں صاحبزادے جناب تبریز بھائی، بلال بھائی، میں ان سے گزارش کروں گا، آپ سے جانا استعمال کروں گا، آپ سے جانا گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج کے پاس تشریف لائیں تھوڑی دیر کے لیے، آ جائیں میرے پاس Thank you.
समझ करना सताओ हम को।